बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका मेज़बान आसफ़ चीमा आपकी खिदमत में हाज़िर है। अगर दुनिया से अच्छाई ख़त्म हो गई तो दुनिया ख़त्म हो जाएगी। इसी तरह अगर दुनिया से बुराई ख़त्म हो गई तो फिर भी दुनिया ख़त्म हो जाएगी। यकीनन आपके ज़हन में ये सवाल पैदा हो रहा होगा कि अच्छाई ख़त्म हो गई तो दुनिया ख़त्म हो जाएगी, ये तो समझ में आता है। बुराई के हाथ में से दुनिया के हाथ में का क्या लेना देना? ये बात समझाने के लिए पहले मैं आपके साथ एक हदीस कुदसी का मफ़हूम जो है शेयर करता हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि अगर दुनिया से अच्छाई का खात्मा हो गया तो मैं दुनिया ख़त्म कर दूंगा, और अगर दुनिया से बुराई का खात्मा हो गया तो तब भी मैं दुनिया ख़त्म कर दूंगा। दुनिया के कायम और दायम रहने की एक अहम वजह जो है अच्छाई और बुराई का तवाज़ुन है। अच्छाई के खात्मे से दुनिया का ख़त्म होना तो समझ में आता है। यकीनन आप जानना चाहते होंगे कि बुराई के खात्मे के साथ दुनिया के खात्मे का क्या ताल्लुक है। तो यहाँ पर मैं अपनी नाकस राय और अपने नाकस इल्म के मुताबिक आपके साथ कुछ चीज़ें शेयर करूँगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने जो पसंदीदा बंदे हैं उनको एक एजाज़, उनको एक ऑनर देने के लिए कभी कहा कि जब मेरा ये बंदा सजदे में होता तो मुझे बड़ा पसंद होता है। कभी अल्लाह फरमाते हैं कि रुकू की हालत में मुझे बंदा बंदा पसंद है। कभी कहता है कि जब मेरा बंदा किसी यतीम के सर पे हाथ रखता है तो मुझे बड़ा पसंद है। कभी किसी प्यासे को पानी पिलाता है तो मुझे बड़ा बंदा अपना पसंद आता है। कभी किसी भूखे को खाना खिलाता है तो मुझे बड़ा पसंद आता है। कभी रास्ते से भटके हुए को रास्ता दिखाता है तो मुझे वो अपना बंदा बड़ा पसंद आता है। अब ये मुख्तलिफ अच्छाइयों अच्छे अमाल की बदौलत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिन लोगों को अच्छा कह रहे हैं, उन लोगों में से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि मुझे सबसे ज़्यादा पसंद वो इंसान है जब कोई मेरा वो बंदा गलती करके, कोई बुराई करके या कोई गुनाह करके उस पर नदामत का इजहार करता है, मेरे सामने रोता है, गिड़गिड़ाता है, मुझसे माफ़ी मांगता है। मुझे वो बंदा बहुत पसंद है। इसका मतलब है कि दुनिया में अगर बुराई है, इंसान करता है, फिर उसको उस बुराई के ऊपर नदामत होती है, फिर वो अपने अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाता है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि वो बंदा मुझे इंतहाई पसंद है। तो ये वजह है कि दुनिया में बुराई खत्म हो गई तो दुनिया खत्म हो जाएगी। ये तो हो गई एक बात। दूसरी बात, अब ये अच्छाई और बुराई का आपस में बड़ा गहरा रिश्ता है, बड़ा तरीही रिश्ता है। अगर कहा जाए कि इस अच्छाई और बुराई के रिश्ते का आगाज हजरत आदम अलैहिस्सलाम से हुआ था तो ये गलत नहीं होगा। याद रखिएगा कि अगर अच्छाई कमजोर पड़ जाएगी तो बुराई जो है वो ताकतवर हो जाएगी, और अगर इसके बिल्कुल मुतजाद यानी कि अच्छाई कमजोर पड़ेगी तो बुराई जो है वो ताकतवर हो जाएगी। लेकिन जब बुराई जो है ताकतवर तरीन होती जाएगी तो एक वक्त आएगा कि अच्छाई जो है वो गालब आ जाएगी, हर तरफ अच्छाई फैल जाएगी। अब ये बात, वो कहते हैं ना कि रात चाहे कितनी भी तवील हो, एक दिन सवेरा जरूर होता है। यही बिल्कुल बात ऐसे ही है कि बुराई चाहे जितनी मर्जी ताकतवर हो जाए, वो ज्यों ज्यों बुराई ताकतवर होना हो रही होती है तो समझो कि अच्छाई जो है वो गालब आने वाली है। कुछ इसी तरह के पाकिस्तान के अंदर हालात हैं। 1947 से पहले बरसगीर के मुसलमानों को भी एक अच्छाई के ऊपर, एक नुक्ते के ऊपर, एक नजरिए के ऊपर इकट्ठे होने का मौका मिला और मुसलमानों ने भरपूर उसके ऊपर जदोजहद की, फायदा उठाया, जिसके नतीजे में 1947 14 अगस्त को इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से मुसलमानों को तोहफा मिला, एक आज़ाद मुमलिकत की शक्ल में, एक आज़ाद रियासत की शक्ल में। बदकिस्मती से बानिया पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के साथ ज़िंदगी ने वफा ना की तो इस अच्छाई को जो है अब मज़ीद आगे फैलने का मौका ना मिला। अच्छाई कमज़ोर होती गई और बुराई ताकतवर होती गई। 1947 से लेकर अब तक पाकिस्तान के मुख्तलिफ तबकात में आप देखें, मुख्तलिफ शोबों में देखें, बहुत सारी बुराइयां आपको नजर आएंगी। इसी तरह आपको सियासत के अंदर भी, पाकिस्तानी सियासत में भी 1947 से लेकर अब तक की जो है बुराइयां नजर आएंगी।
یعنی کہ جنرل یحییٰ کی شکل میں کبھی نظر آئے گی، کبھی جنرل ایوب کی شکل میں نظر آئے گی، کبھی آپ کو جنرل ضیاء الحق کی شکل میں نظر آئے گی، تو کبھی جنرل پرویز مشرف کی نظر آنے. کیونکہ پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، جمہوری ملک ہے، تو جمہوری ملک کے اندر مارشل لا سب سے بڑی برائی ہے. تو جن لوگوں نے یہ مارشل لا لگائی انہوں نے برائی کی. یعنی کہ 1947 سے لے کر جو ہے اب تک سیاسی طور پر پاکستان میں برائی دن بہ دن مضبوط ہوتی گئی. لیکن کہتے ہیں رات کتنی بھی طویل ہو ایک دن سویرا ہونا ہی ہوتا ہے. تو آج سے تقریباً 2.5-3 سال پہلے 1947 کے بعد پاکستان کی قوم کو پہلی مرتبہ ایک اچھائی کے اوپر، ایک نقطے کے اوپر، ایک نظریے کے اوپر اکٹھا ہونے کا موقع پھر دوبارہ ملا. وہ کیسے؟ جب آج سے تقریباً 2.5-3 سال پہلے تحریک عدم اعتماد کے ذریعے پاکستان کی حکومت، عمران خان کی حکومت کو گرایا گیا، اس کی جگہ پی ڈی ایم کی حکومت آئی. تو بظاہر یہ برائی تھی، اور جو پاکستان میں 1947 سے ایک برائی کا، سیاسی برائی کا سلسلہ چلا آ رہا تھا، تو یہ اس کا ایک جس کو کہہ لے کہ پیچ تھا، عروج تھا. تو اس کے بعد پاکستان کے اندر ایک عجیب سا ماحول پیدا ہوا. اب لوگ کہتے ہیں جی پاکستان میں کردار کشیاں شروع ہو گئیں، چار دیواری کا تقدس پامال ہونا شروع ہو گیا. پاکستان میں دن دہاڑے لوگ اغوا ہونے لگ گئے. یعنی کہ پاکستان کی جو پچھلی 77 سالہ تاریخ تھی، وہ اس کے اندر جو سیاسی برائیاں تھیں وہ اب عروج کے اوپر چلی گئیں. تو یہاں پر میں آپ سے ایک بات کرنا چاہوں گا کہ اس کی کریڈیبلٹی جو ہے اللہ رب العزت نے چنے ہوئے لوگوں کو دینی ہوتی ہے. لیڈر بنائے نہیں جاتے ہیں، لیڈر پیدا ہوتے ہیں. کون کرتا ہے؟ اللہ رب العزت پیدا کرتا ہے. اگر کہا جائے کہ عمران خان کو اللہ رب العزت نے ایک قائدانہ صلاحیتیں، لیڈرشپ دے کر پیدا کیا ہے، تو یہ بات غلط نہیں ہوگی. یہ اللہ کی دین ہے، اللہ کسی کو بھی دے دے. لوگ تو بہت باتیں کرتے ہیں. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تحریک کا آغاز کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پہلے جو الزام لگا کہ یہ بے دین ہو گئے ہیں، نعوذ باللہ، یہ اپنے باوجداد کے دین کو ترک کر رہے ہیں، یہ ایک نیا دین جو ہے وہ ہمارے اوپر لاگو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی کردار کشی کی گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جسمانی نفسیاتی ٹارچر کیا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو طرح طرح کی تکلیفیں پہنچائی گئی، آپ کے ساتھیوں کو تکلیفیں پہنچائی گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت ساری قربانیاں کرنا پڑیں. تو یہ ایک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تحریک کے بدلے میں جو قربانیاں، تکلیفیں، مشقتیں، مصیبتیں برداشت کرنی تھی، تو اللہ رب العزت نے ایک رول ماڈل جو ہے فکس کیا. اب یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ جو حالات کے تبدیلی کے لیے یہ چیزیں سامنے منظر عام پر آتی ہیں تو وہ کسی اسلامی معاشرے میں ہی آتی ہیں. نہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین تھے، رحمت للمسلمین نہیں تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر معاشرے کے لیے، ہر انسان کے لیے جو تھے رحمت بنا کر بھیجے گئے تھے. تو آج دنیا کے اندر چاہے اسلامی معاشرہ ہو یا غیر اسلامی معاشرہ ہو، اس کے اندر جب تبدیلی آنا ہوتی ہے تو حالات ویسے ہی پیدا ہوتے ہیں جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہوا کرتے تھے. تو 1947 سے پہلے بھی آپ دیکھیں، اسلامی جمہوریہ پاکستان کا تحفہ ملنے سے پہلے بھی مسلمانوں کو اس قسم کی قربانیاں کرنا پڑیں. اور آج بھی پاکستان کے اندر جو حالات ہیں، لوگوں کی ماؤں بہنوں کو اٹھایا جا رہا ہے، دن دہاڑے اغوا ہو رہے ہیں، نہ وکلا محفوظ ہیں، نہ صحافی محفوظ ہیں، نہ سیاسی کارکنان جو ہیں محفوظ ہیں. ہر کوئی جو افراتفری پھیلی ہوئی ہے. تو یہ ایک طویل رات ہے جس کا ایک دن سویرا ہونا ہی ہونا ہے. تو اگر اللہ رب العزت عمران خان سے یہ کام لے رہے ہیں تو میرے خیال میں ہم لوگوں کو سمجھ جانا چاہیے. اور جو لوگ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے جو ابو جہل تھے اور جو ابو لہب تھے، وہ بھی بڑا گھمنڈ کرتے تھے کہ جی نہیں ایسا نہیں ہو سکتا، جی ہمارا دین جو ہے، نہیں ایسا نہیں ہوتا. اللہ رب العزت نے جب کسی قوم کی حالت بدلنی ہوتی ہے، جب کسی قوم کی بہتری کا فیصلہ کر لیا ہوتا ہے، تو کئی ابو جہل اور کئی ابو لہب جو ہے وہ راستے کی رکاوٹ بنتے ہیں، لیکن نیست و نابود ہو جاتے ہیں. تو بات سوچنے والی ہے کہ پاکستان کے حالات دیکھیں، اس وقت کیا ہو رہا ہے، اور ہمیشہ حق غالب آتا ہے، اچھائی غالب آتی ہے. برائی طاقتور تو ہو سکتی ہے
لیکن ایسا نہیں ہے کہ اس کا خاتمہ نہیں ہو سکتا۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ نئے موضوع کے ساتھ، نئے ولاگ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔